إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق، ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ المائدہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب سے مخاطب ہو کر ایک اہم بات کی تعلیم دی. اللہ تعالی نے فرمایا کہ یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق، کہا کہ اے اہل کتاب، اپنے دین میں ناحق غلو نہ کرو. ولا تتبعوا اہواء قوم قد ضلوا من قبل، اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کرو جو اس سے پہلے بہک چکے. وَأَضَلُّوا كَثِيرًا، خود بھی بہکے اور دوسروں کو بھی بہت بہکایا انہوں نے. وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ، اور سیدھی راہ سے وہ سب بھٹک گئے، بہک گئے. حضرات، آیت میں آپ نے ترجمے سے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب سے مخاطب ہو کر دین میں غلو کرنے سے منع کیا، اور کہا کہ دین میں غلو کرنے سے پرہیز کرو. دیکھیں، یہ کچھ آفتیں ہیں، کچھ مسائل ہیں، کچھ الجھنیں ہیں جو دینداروں سے متعلق ہیں. کچھ مسئلے ایسے ہیں جو خاص دیندار اور مذہبی طبقے سے متعلق ہیں. جو بے دین ہوتے ہیں ان میں یہ مرض نہیں پائے جاتے، لیکن یہ کچھ مرض ایسے ہیں جو صرف دینداروں میں پائے جاتے ہیں. انہی میں سے ایک مرض ہے جسے غلو کہا جاتا ہے. غلو، غلو کا مطلب کیا ہے؟ جسے انگریزی زبان میں ایکسٹریمزم کہا جاتا ہے، شریعت کی بتائی ہوئی حد سے آگے بڑھنا. دین پر عمل کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیں متعین کی ہیں، جو حدیں مقرر کی ہیں، ان حدوں سے آگے بڑھنا، یہ غلو کہلاتا ہے، ایکسٹریمزم کہلاتا ہے، جس سے شریعت نے منع کیا ہے. شیطان بڑا مکار ہے، بڑا عیار ہے، بڑا نبض شناس ہے. کسے کس راستے سے بہکانا، کسے کس راستے سے گمراہ کرنا، وہ خوب جانتا ہے. بے دین لوگوں کو وہ خواہشات کے راستے سے گمراہ کرتا ہے، بہت سارے ذرائع سے گمراہ کرتا ہے. دیندار لوگوں کو جن ذرائع سے وہ گمراہ کرتا ہے، اس میں سے ایک غلو بھی ہے کہ چلو اسے میں بے دین تو نہیں بنا سکا، دین سے دور نہیں کر سکا، یہ دیندار ہے تو اس کو دین کے نام پہ ہی گمراہ کرنا ہے. تو شیطان دین کے نام پہ جب گمراہ کرنے پہ آتا ہے، تو انسان کو گمراہ کرنے کے لیے جو راستے اپناتا ہے، اس میں سے ایک بہت بڑا راستہ ہے غلو. اس نے کہا تھا ثم لاقعدن لهم صراطك المستقيم، میں تیرے بندوں کو صراط مستقیم میں بیٹھ کے بہکاؤں گا، صراط مستقیم میں بیٹھ کے گمراہ کروں گا. یہ جو اس نے کہا کہ صراط مستقیم میں بیٹھ کے بہکاؤں گا، صراط مستقیم میں بیٹھ کے گمراہ کروں گا، اس کے اندر بڑے گہرے معنی ہیں. بدعت اس میں آتی ہے، اس لیے کہ بدعتی جو بھی کام کرتا ہے وہ یہ سمجھ کے کر رہا ہوتا ہے کہ میں دین پر عمل کر رہا ہوں،
دین کی خدمت کر رہا ہوں جبکہ وہ دین کے خلاف کر رہا ہے لیکن دین کے نام پہ کر رہا ہے. تو ویسے ہی شیطان جن راستوں سے دینداروں کو اور مذہبی لوگوں کو بہکاتا ہے اس میں سے ایک ہے کہ ان کی فکر میں غلو پیدا کر دے, ان کے مزاج میں غلو کا مزاج ڈال دے اور وہ ایک دم دین کے معاملے میں ایکسٹریم بن جائے اور حدود کو تجاوز کر جائے جو حدود کے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیے متعین کیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے, کہا کہ دین پر عمل کرتے ہوئے دین کی کسی بھی تعلیم پر عمل کرتے ہوئے غلو کے شکار نہیں ہونا, غلو کے شکار نہیں ہونا, غلو کے مزاج سے بچتے ہوئے جو ہے دین پر عمل کرو. چنانچہ آپ نے فرمایا ایاکم والغلو, لوگوں غلو کرنے سے بچو, غلو کرنے سے بچو. فانما اهلك من كان قبلكم الغلو في الدين, اس لیے کہ تم سے پہلے گزرے لوگوں کو دین میں غلو کرنے کے اسی مزاج نے ہلاک کیا, دین میں غلو کرنے کے اسی مزاج نے تم سے پہلے گزرے لوگوں کو برباد کیا. اور آپ کو معلوم ہے پیارے نبی نے یہ حدیث کا بھی ارشاد فرمائی, جمرات کو کنکریاں مارنے کے لیے ابن عباس سے کہا کہ ابن عباس کنکریاں چن کے لاؤ حج کے موقع پہ. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں چھوٹی چھوٹی کنکریاں چن کے لایا, 7 کنکریاں. پیارے نبی کو کنکریوں کا یہ سائز اور کنکریوں کی یہ مقدار بہت پسند آئی. آپ نے کہا بمثل ھذا فرمو, لوگوں سنو جمرات کو کنکری مارتے ہوئے اسی سائز کی کنکریوں کو استعمال کیا کرو, اسی مقدار کی کنکریوں کو استعمال کرو. اس کے بعد کہا وَإِيَّاكُمْ وَالْغُلُو, اور لوگوں دین میں غلو کرنے سے بچو. کیا مطلب؟ اگر جمرات کو کنکری مارنے کے لیے تم ڈھیلے لیتے ہو, بڑے بڑے پتھر لیتے ہو, بڑے بڑے سائز کی کنکریاں لیتے ہو, یہ بھی دین میں غلو کرنا ہوا. تو دین کی ایک ایک تعلیم اور دین کے ایک ایک مسئلے پر عمل کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی حدوں پہ رک جانا ہے. قرآن کہتا ہے, ہمیں آگاہ کرتا ہے کہ پچھلی امتوں کا مرض ہے یہ. امت محمدیہ سے پہلے جو امتیں گمراہ ہوئیں, ہلاک ہوئیں, برباد ہوئیں, تو پچھلی امتوں کے جو امراض تھے, ان کی جو بیماریاں تھیں, ان کے جو مسائل تھے, اس میں سے ایک بہت بڑا مرض یہ غلو کا بھی ہے. یہود بھی غلو کے شکار ہوئے, نصارہ بھی غلو کے شکار ہوئے. جب یہودیوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کی شان میں غلو کیا اور انہیں ابن اللہ کہا, کہا کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں غلو کیا اور کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ اللہ کے بیٹے ہیں. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله, یہودی کہتے ہیں کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, نصارہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. تو اہل کتاب یہود و نصارہ غلو کے مزاج کے شکار ہوئے, تو قرآن کہتا ہے کہ ان اہل کتاب کی روش پہ چل کے دین کے سلسلے میں تم بھی غلو کے شکار نہ ہونا. اور یہ غلو کا مرض, یہ غلو کی بیماری اتنی بڑی بیماری ہے بھائیو, اس دھرتی پر اس زمین پر پہلا شرک جو ہوا, پہلا شرک جو ہوا اسی غلو کے راستے سے ہوا, اسی غلو کے سبب سے ہوا. آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان 10 نسلیں تھیں اور 10 کی 10 بھی توحید پر قائم تھیں. پہلا شرک جو زمین پر ہوا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں, جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا, پہلا شرک جو ہوا غلو کے راستے سے ہوا. قوم نوح میں کچھ نیک لوگ تھے, ود, سوا, یغوس, یعوق, نصر, یہ ان کے نام تھے, نیک لوگ تھے, اللہ والے تھے, متقی لوگ تھے. جب ان کا انتقال ہو گیا, شیطان ان کے بچوں کے پاس گیا, جا کے ان کے ذہن میں وسوسے ڈالا, کتنے نیک لوگ تھے تمہارے درمیان سے چلے گئے, ایسا کرو ان کے مجسمے بنا لو, ان کے اسٹیچوس بنا لو کہ تاکہ ان کے مجسموں پہ نظر پڑے تو اللہ یاد آئے تمہیں. بچوں نے مجسمے بنائے, مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ ان کے اسٹیچوس کو دیکھ کر, ان کے مجسموں کو دیکھ کر اللہ یاد آئے. نیک لوگوں کے مجسمے بنا دیے گئے
اور بعد نسلیں گزرتی گئیں، جس نسل نے مجسمے بنائے اس نے پوجا نہ کی، پرستش نہ کی، نسلیں گزرتی گئیں، علم ختم ہوا تو شیطان نے بعد کی نسلوں کو یہ باور کرایا، دیکھو تمہارے آبا و اجداد نے یہ مجسمے اس لیے بنائے ہیں تاکہ ان کی پوجا کی جا سکے، ان کی پرستش کی جا سکے، اور ان کے راستے سے اللہ تک پہنچا جا سکے. اس طرح روئے زمین پر پہلا شرک جو ہوا، نیک صالح متقی اور اللہ کے نیک بندوں کی شان میں غلو کے راستے سے ہوا. اسی لیے اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم سے پہلے گزری امتیں اسی غلو کے سبب ہلاک ہوئیں. غلو کرنے سے بچو، غلو کے مزاج سے پرہیز کرو. غلو عقیدے کے باب میں ہوتا ہے، غلو عبادات کے معاملے میں ہوتا ہے، غلو طرز زندگی میں ہوتا ہے، بہت سارے معاملات ہیں جن میں غلو ہوتا ہے، اور کتاب و سنت میں اس کی پریکٹیکل مثالیں دی گئی ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمجہ وجہ غلو کے اس مزاج پر تنبیہ فرمائی ہے. عقیدے کی اگر بات کریں مثال کے طور پر، عقیدے میں کیسے غلو ہوتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبت ایمان کا تقاضا ہے. ایک مسلمان سب سے زیادہ پیارے نبی سے محبت کرتا اور کرنا چاہیے، لیکن نبی سے محبت کے یہ معنی نہیں کہ پیارے نبی کی محبت میں غلو کر کے آپ کو بشریت کے دائرے سے نکال دیا جائے اور کہا جائے کہ آپ بشر نہیں ہیں، آپ انسان نہیں ہیں، آپ کسی اور ہی جنس سے ہیں، آپ کی تخلیق نور سے ہوئی ہے، آپ کی پیدائش نور سے ہوئی ہے، اور نعوذ باللہ اللہ رب العزت کے جو جو اختیارات ہیں وہ سارے اختیارات نبی کی محبت کے نام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا جائے. اللہ رب العزت کی جو صفات ہیں وہ قادر مطلق ہے، وہ مختار کل ہے، وہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. ہمارے ان پڑھ مسلمانوں کے عقائد کو آپ دیکھیں گے، یہ سارے عقیدے نبی کو لے کر وہ اپنے دل میں رکھتے ہیں کہ نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہیں، نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قادر مطلق ہیں، نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بگڑی بنانے والے ہیں، نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں. نبی کی محبت کے نام پر شیطان نے مسلمانوں کو غلو کا کے راستے پہ ایسے لگایا کہ نعوذ باللہ اللہ کے سارے اختیارات نبی کو دے دیے گئے، اور ان کے شاعر نے کہا کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر، وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. والعیاذ باللہ، نعوذ باللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا لا تترونی کما اطرت النصارى ابن مریم فانما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسولہ. لوگو، کرسچنوں نے، نصارہ نے جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں غلو سے کام لیا، میرے سلسلے میں ہوشیار تم اس غلو کے شکار نہ ہونا. میرے بارے میں تمہارا عقیدہ کیا ہونا؟ فانما انا عبد، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں. فقولوا عبد اللہ ورسولہ، تمہارا میرے بارے میں یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آپ اللہ کے بندے ہیں اور پھر آپ اللہ کے رسول ہیں. میرے بارے میں تمہارا ایمان اور عقیدہ یہ ہونا چاہیے. اور جب کبھی غلو کا کوئی بھی شائبہ نظر آیا، ایک بچی انصار کی، ایک بچی اشعار پڑھ رہی تھی، دف بجا رہی تھی، اور اشعار پڑھتے پڑھتے اس نے جوش میں آ کے کہا وفینا نبی یعلم ما فی غدی، کہ ہمارے درمیان ایک ایسے نبی ہیں کل کیا ہونے والا ہے وہ آج بتا دیتے ہیں. پیارے نبی نے فوراً روکا، فوراً ٹوکا، کہا کہ علم غیب یہ اللہ کی شان ہے، صرف عالم الغیب صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اس بچی کو روکا کہ ایسی باتیں غلوا میں اس باتیں نہ کیا کرو، نہ کہا کرو. اس طرح محترم بھائیوں، عقیدے کے باپ میں شیطان ہمیں غلو کا شکار کرتا ہے. اسی طرح سے غلو کا یہ مزاج عبادات میں بھی پایا جاتا ہے، عبادتوں میں. عبادتوں میں کیسے؟ آپ نے مشہور مثال سنی ہے، دسیوں بار سنی ہے، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس تین صحابہ آئے، آ کے پیارے نبی کی عبادت کے بارے میں پوچھا. ام المومنین نے پیارے نبی کی عبادت کے بارے میں بتایا تو انہوں نے کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو چکے اور اس کے باوجود آپ کی عبادت کا یہ حال، یہ عالم،
آج سے ہماری عبادت ایسی ہوگی. ایک نے کہا اب میں شادی نہیں کروں گا, بنا شادی کے پوری زندگی عبادت میں گزاروں گا. دوسرے نے کہا آج سے میرے سارے دن نفل روزے میں گزریں گے, کھاؤں گا نہیں, صرف رات میں کھاؤں گا, ساری زندگی نفل روزے میں گزرے گی. تیسرے نے کہا آج سے میری ساری راتیں تہجد میں گزریں گی, سوؤں گا نہیں. ارادہ کس کا کیا تھا؟ تہجد کا, روزوں کا, شادی نہ کرنے کا, تاکہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت ہو سکے. جب پیارے نبی گھر تشریف لائے, ام المومنین نے بتایا کہ اس طرح تین افراد آئے تھے آپ کی عبادت کے بارے میں پوچھا, اور جب ہم نے بتایا تو ان تینوں نے اس عزم کا اظہار کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ممبر پہ کھڑے ہوئے, آپ نے کہا ما بال اقوام یقولون کذا وکذا, کیا بات ہے کچھ لوگوں کے بارے میں سننے میں آیا کہ وہ ایسا ایسا کر رہے ہیں, ایسا ایسا انہوں نے کہا ہے کہ شادی نہیں کریں گے, کھائیں گے نہیں, پوری زندگی نفل روزے میں گزرے گی, سوئیں گے نہیں, پوری راتیں تہجد میں گزریں گی. آپ نے کہا فواللہ انی لاعلمکم باللہ واخشاکم لا, سن لو, تم مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈر نہیں سکتے اور مجھ سے زیادہ اللہ کو تم جان نہیں سکتے, میں جو تم سب میں اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا, اللہ سے ڈرنے والا ہوں, میں نے شادی بھی کی ہے, میں روزے بھی رکھتا ہوں, کھاتا پیتا بھی ہوں, میں تہجد بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں. پھر آپ نے تنبیہ کرتے ہوئے فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو میرے طریقے سے انحراف کرے وہ سن لے کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے. عبادت کی جو حد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرما دی ہے, اس حد سے آگے بڑھنے کی کسی کو اجازت نہیں. ارادہ کتنا اچھا کیوں نہ ہو, نیت کتنی پاک کیوں نہ ہو, پھر انسان بنا ہے جسم سے اور روح سے, جس طرح روح کے تقاضے ہیں ویسے جسم کے بھی تقاضے ہیں. روح کا تقاضا یہ ہے کہ تہجد پڑھو, تو جسم کا تقاضا یہ ہے کہ آرام کرو. روح کا تقاضا یہ ہے کہ عبادت کرو, تو جسم کا تقاضا یہ ہے کہ شادی کرو. روح کا تقاضا یہ ہے کہ روزہ رکھو, تو جسم کا تقاضا یہ ہے کہ کھاؤ اور پیو. شریعت کہتی ہے کہ جسم اور روح دونوں کے تقاضوں کو پورے کرنا اور دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا یہ دین ہے. پوری طرح سے جسمانی تقاضوں کو نظر انداز کر کے صرف روح کو مد نظر رکھ کر جسم پہ ظلم کرنا, شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. تو پیارے نبی نے کہا فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو میرے طریقے سے انحراف کرے وہ مجھ میں سے نہیں. جب پیارے نبی, جہاں آپ کی عبادت ختم ہو گئی وہاں سب کی عبادتیں ختم ہو جانا چاہیے. سفر میں جب روزے سے تھے سارے لوگ, روزہ شاق گزرا, تکلیف ہو گئی, پیارے نبی کو پتا چلا کہ آج کا رمضان کا روزہ سفر کی وجہ سے بہت تکلیف ہو گئی ہے. اثر بعد آپ نے پانی منگوایا, سواری پہ بیٹھے اور سب کو دکھا کے پی لیا, روزہ توڑ دیا. اور آپ کے روزہ توڑنے کے بعد جتنے لوگ تھے سبوں نے اپنا اپنا روزہ ختم کر ڈالا, روزہ توڑ دیا سب نے. اس کے بعد آپ کو پتا چلا کہ کچھ اور دو چار صحابہ ایسے ہیں کہ جو روزہ کنٹینیو کر رہے ہیں, روزہ انہوں نے توڑا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا, آپ نے کہا اولئک العصاۃ اولئک العصاۃ, یہ میرے نافرمان ہیں, یہ میرے نافرمان ہیں, یہ میرے نافرمان. جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ توڑ دیں اور ختم کر دیں, وہاں کسی کو کیا حق اور اختیار کہ وہ روزہ جاری رکھ سکے. تو شریعت نے یہ کہا عبادات میں بھی غلو نہ کرو, جس جو حدیں شریعت نے بتائی ہیں ان حدوں پر رک جاؤ, ان حدوں پر کھڑے ہو جاؤ. کتاب و سنت میں زندگی کے اور عبادات کے جن شعبوں میں انسان غلو کا شکار, انسان کو غلو کا شکار ہوتے ہوئے بتایا گیا, اس میں سے پاکی صفائی اور دعا. ابو داؤد کی حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِ أَقْوَامٌ يَعْتَدُونَ فِي الطُّهُورِ وَالدُّعَاءِ, میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو پاکی صفائی کے سلسلے میں اور دعا کے سلسلے میں بہت ایکسٹریم ہو جائیں گے, بہت حد سے تجاوز کریں گے, بہت غلو سے کام لیں گے. کیا مطلب ہے؟ پاکی صفائی کے سلسلے میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ بعض لوگ پاکی صفائی کے نام پر وسوسے کے مریض ہو جاتے ہیں, وسوسے کے شکار ہو جاتے ہیں. اعضائے وضو
وضو کرتے ہوئے کسی بھی عضو کو زیادہ سے زیادہ تین بار دھونا ہے، تین بار سے زیادہ دھونا منع ہے۔ آپ بعض لوگوں کو دیکھیں گے کہ وہ ہاتھ دھوئیں گے، پانچ چھ بار دھوئیں گے اور تب بھی انہیں اطمینان نہیں ہوا ہوگا کہ ہاتھ پوری طرح سے دھلا ہے، دھلتے جائیں گے دھلتے جائیں گے، اور خاص کر پیر دھوتے ہوئے، قدم جب دھوتے ہیں تو پتہ نہیں کتنے مرتبے ہم پانی استعمال کرتے ہیں، منع ہے۔ اور پاکی صفائی میں غلو کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ انسان پاکی صفائی کے نام پر ہر چیز کی طہارت میں شک کرنے لگتا ہے۔ حسیر ہے سامنے، پتہ نہیں حسیر پاک ہے کہ نہیں، اب یہ قالین ہے نماز پڑھ رہا ہے، پتہ نہیں یہ پاک ہے کہ نہیں، برتن ہے جس میں کھا رہا ہے، پتہ نہیں یہ پاک ہے کہ نہیں۔ خامخواہ کوئی ریزن نہیں ہوتا ہے، کوئی ریزن ہو تو ٹھیک ہے شک کرنے کا، شک کرنے کا کوئی ریزن نہیں ہوتا ہے، کوئی معقول وجہ نہیں ہوتی ہے۔ ہر چیز کی صفائی میں شک، ہر چیز کی صفائی میں شک، ہوتے ہوتے یہ چیز انسان کے پاس ایک مرض اور بیماری کی شکل اختیار کر جاتی ہے۔ ہر چیز میں اسے نجاست نظر آتی ہے، کوئی چیز اسے طاہر اور پاک صاف دکھتی نہیں ہے۔ پیارے نبی نے منع کیا اس مزاج سے۔ اسی طرح دعا، دعا میں بھی غلو سے منع کیا ہے۔ دعا کرنے کا حکم ہے، دعا کرو، مانگو اللہ رب العالمین سے، ہر چیز مانگو، دنیا مانگو اللہ سے، آخرت مانگو اللہ سے، دنیا کی چھوٹی سی چھوٹی حاجت مانگو، بڑی سی بڑی، سب اللہ سے مانگنا اس کا حکم ہے۔ کہا کہ جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹے تو اللہ سے مانگو، لیکن اس دعا کے سلسلے میں بھی کہا کہ غلو سے بچو، غلو سے بچو۔ کیسا غلو؟ مثال طور پر کوئی یوں دعا کرے کہ اے اللہ پوری دنیا کو ہدایت دے دے، پوری دنیا کو ہدایت دے دے، یہ اللہ کے قانون کے خلاف ہے، یہ اللہ کی سنت کے خلاف ہے، حق و باطل کی کشمکش ہمیشہ سے رہی اور ہمیشہ تک رہے گی، یہ اللہ کا قانون ہے، حق بھی رہے گا زمین پر، باطل بھی رہے گا زمین پر۔ اب ہم یہ دعا کریں اللہ پوری دنیا کو ہدایت دے دے، اس زمین پر کوئی نافرمان باقی نہ رہے، سب کو ہدایت دے دے، ٹھیک ہے، جذبہ اچھا ہے، لیکن جو دعا کر رہے ہو یہ اللہ کی سنتوں کے خلاف ہے، اللہ کی سنتوں کے خلاف ہے، جن سنتوں پر کہ اس نے کائنات کے نظام کو استوار کیا۔ اور دعا میں غلو کی ایک واضح مثال حدیثوں میں آئی ہے، اور وہ یہ کہ صحابی رسول عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ نے اپنے بچے کو دعا کرتے ہوئے سنا، ان کا بیٹا دعا کر رہا تھا اور دعا کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، اللہ سے مانگ رہا تھا، کیا مانگ رہا تھا، کہہ رہا تھا اللهم انی اسألک القصر الابیض عن یمین الجنہ، اے اللہ مجھے جنت میں سفید کلر کا محل دے دے، اور وہ بھی جنت میں رائٹ سائڈ دے دے، جنت میں رائٹ سائڈ سفید رنگ کا محل چاہیے مجھے۔ عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ نے یہ دعا سنی تو بچے کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا یا بنی اسل اللہ الجنہ وتعوذ به من النار، کہا کہ بیٹے جنت مانگو بس ہے، اے اللہ جنت دے دے یہ بولو بس ہے، اے اللہ جنت میں محل دے دے یہ بولو بس ہے، سفید رنگ کا، کالے رنگ کا، گورے رنگ کا، لال رنگ کا، رائٹ سائڈ، لیفٹ سائڈ، یہ سب کیا ہے، یہ غلو ہے۔ کہا کہ اللہ سے جنت مانگو اور جہنم سے پناہ مانگو بس ہے، یہ کیا کہہ رہے ہو کہ سفید رنگ کا محل چاہیے اور رائٹ سائڈ چاہیے۔ پھر آپ نے وہ حدیث اپنے بیٹے کو سنائی کہ میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا لَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِ أَقْوَامٌ يَعْتَدُونَ فِي الطُّهُورِ وَالدُّعَاءِ، کہ میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو پاکی صفائی کے سلسلے میں اور دعا کے سلسلے میں حد سے تجاوز کریں گے۔ حضرات، دین میں غلو کے جو مظاہر امت میں پائے جاتے ہیں، دین میں غلو کے سبب جن آفتوں کا امت کو سامنا ہے، اس میں سے ایک یہ بھی کہ دین کے نام پر قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا، دین کے نام پر قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا اور اسے دین بتانا۔ یاد رہے قانون کو نافذ کرنا یہ حکومت کا کام ہے، حکومتی اداروں کا کام ہے۔ چند افراد اٹھ کھڑے ہوں اور وہ سمجھیں کہ قانون کو نافذ کرنے کا اختیار ہمیں ہے، انہیں نہ کسی عدالت کی ضرورت ہے، انہیں نہ کسی قاضی کی ضرورت ہے، انہیں نہ کسی جج کی ضرورت ہے، وہ خود قاضی بن جاتے ہیں، وہ خود جج بن جاتے ہیں، وہ خود سزا دینے کے مجاز ہو جاتے ہیں، قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں، اور یہ سارے کام دین کے نام پر۔ یہ بھی دین میں غلو کی بہت بڑی شکل ہے، یاد رکھنا۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ایک بہکے ہوئے بدعتی اور گمراہ فرقے کی پیشن گوئی فرمائی جسے ہم خوارج کے نام سے جانتے ہیں. کون ہے خوارج؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ گروہ نہیں تھا, لیکن آپ نے پیشن گوئی فرمائی ضرور. مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے آپ, ایک شخص آیا جس کا نام ذو الخویصرہ تھا. اس نے آ کے کہا, یا محمد اعدل, اے محمد انصاف کرو, انصاف کرو. وہ نعوذ باللہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ ناانصافی کر رہے ہیں. پیارے نبی کو غصہ آ گیا, آپ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا, کہا میں انصاف نہ کروں تو پھر دنیا میں کون انصاف کرے گا. وہ جب پیٹ پھیر کے جانے لگا, آپ نے کہا, یخرج من ذی هذا الرجل قوم یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیہ. کہا کہ لوگوں سنو, یہ شخص اس کی ذریت سے, اس کی نسل سے ایک گروہ پیدا ہونے والا ہے, ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو دین سے اور مسلمانوں کی اجتماعیت سے اسی طرح سے جدا ہو جائیں گے جس طرح تیر کمان سے جدا ہوتا ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ یہ اسی کی نسل سے آگے چل کے خوارج کی جماعت پیدا ہوئی, خوارج کا گروہ پیدا ہوا, خوارج کا طبقہ پیدا ہوا جو کہ ایک بہت بڑا بدعتی طبقہ تھا. اور اس طبقے کی پہچان کیا ہے؟ اس طبقے کی پہچان یہ ہے, اس نے خلافت راشدہ میں حکومتوں کے خلاف بغاوت کی, حکمرانوں کے خلاف خروج کیا اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا, قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا, قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کے خلیفہ وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا, خلیفہ وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا. صحابہ میں سے کئی ایک صحابہ کو اس طبقے نے شہید کیا, اور یہ سارے کام دین کے نام پر کیے کہ ہم بہت بڑی نیکی اور تقوی کے کام کر رہے ہیں. پیارے نبی نے اس طبقے کی پہچان یہی بتائی تھی. آپ نے کہا ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں خوارج جو دین سے اس طرح جدا ہو جائیں گے جس طرح تیر کمان سے جدا ہوتا ہے. اور آپ نے صحابہ سے کہا وہ اتنے عبادت گزار ہوں گے بظاہر کہ تمہیں اپنی عبادتیں ان کی عبادتوں کے سامنے معمولی اور حقیر نظر آئیں گی. اس طبقے خوارج کی پہچان ہی یہی کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا بغیر حکومت اور حکومتی اداروں کی پرواہ کیے بغیر عالم اسلام کو, دنیا انسانیت کو اور خاص کر مسلمانوں کو اس وقت جو چیلنجز درپیش ہیں اس میں سے بہت سارے چیلنجز اسی مزاج کی وجہ سے, اسی جس مزاج نے کہ تشدد پیدا کیا, جس مزاج نے کہ انتہا پسندی کا ذہن پیدا کیا مسلمانوں میں. یاد رہے حضرات, امت مسلمہ کو اللہ رب العزت نے امت وسط قرار دیا. کہا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ امتم وسط, ہم نے تمہیں امت وسط بنا. امت وسط کیا ہے؟ امت وسط کے کئی معنی کیے گئے, اس میں سے ایک معنی مشہور, معنی مشہور تفسیر جو سلف نے کیے, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ امتم وسط, ہم نے تمہیں ایک معتدل امت بنایا ہے, تمہیں اعتدال پہ قائم رکھا ہے, میانہ روی تمہاری پہچان ہے. اس لیے کہ اس سے پہلے جو امتیں گزری تھیں وہ افراد یا تفرید کی شکار تھیں. نصارہ میں ہمیں افراد نظر آتا ہے تو یہود میں ہمیں تفرید نظر آتی ہے. ان دونوں کے درمیان امت محمدیہ کو اللہ نے امت وسط قرار دیا کہ ہم نے تمہیں افراد اور تفرید کے درمیان, غلو اور تقصیر کے درمیان ایک درمیانی امت بنایا ہے, ایک معتدل مزاج امت بنایا ہے. یہ امت وسط ہے, معتدل مزاج امت ہے. اس لیے کہ اس امت کو جو کتاب دی گئی, اس امت کو جو شریعت دی گئی, اس امت کو جو تعلیمات دی گئی, اس میں ہر قدم میانہ روی اور اعتدال کی تعلیم ہے. تساہل اور سستی سے بھی منع کیا گیا, غلو اور ایکسٹریمزم سے بھی منع کیا گیا, معتدل مزاج شریعت دی گئی. اللہ سے ڈرنے کی بات آئی, کہا اس میں بھی بیلنس رکھو, توازن رکھو. اللہ سے ڈرنے کے معنی یہ نہیں کہ اللہ کی رحمت اور اللہ کی محبت کے سارے پہلو کو نظر انداز کر کے صرف ڈرتے رہو, ویسا کرو گے تو مایوس ہو جاؤ گے. اور اللہ سے محبت کرنے اور اللہ کی رحمت کی امید رکھنے کے معنی یہ نہیں کہ اللہ کے خوف کو پوری صدر طرح سے نظر انداز, نہیں, دونوں میں بیلنس رہنا چاہیے. بیک وقت اللہ سے ڈرو بھی اور اللہ سے محبت کرو بھی, دونوں میں بیلنس رہے. اللہ نے کہا امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرة ویرجو رحمت ربی. مومن جب نماز پڑھتا ہے, تہجد میں کھڑا ہوتا ہے, اس کے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ ایک طرف یحذر الآخرة,
اللہ سے ڈر بھی رہا ہوتا ہے، آخرت کا خوف بھی ہے، اور دوسری طرف وَيَرْجُو رَحْمَتَ رَبِّهِ، اللہ کی رحمت کی امید بھی اسے ہوتی ہے. دونوں میں ایک بیلنس ہوتا ہے، ایک توازن ہوتا ہے، اور یہی توازن اور اسی بیلنس کی تعلیم اور ساری تعلیمات میں دی گئی. اہل ایمان کے خرچ کی بات قرآن نے کی. اہل ایمان جب خرچ کرتے ہیں کیسے خرچ کرتے ہیں؟ کہا والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. ایمان والے جب خرچ کرتے ہیں نہ بخیلی کرتے ہیں اور نہ اسراف کرتے ہیں. بخیلی بھی غلط، جہاں خرچ کرنا ہے وہاں خرچ نہ کرنا بھی غلط، اور جہاں خرچ کرنا ہے وہاں حد سے زیادہ خرچ کرنا بھی غلط. کہا اہل ایمان وہ ہیں کہ جب بھی خرچ کرتے ہیں نہ بخیلی کرتے ہیں اور نہ اسراف اور فضول خرچی کرتے ہیں. وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا، اور ان کا خرچ ہمیشہ میانہ روی اور اعتدال پر مبنی ہوتا ہے. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا. اسی مفہوم کو ان الفاظ میں بھی پیش کیا گیا سورہ بنی اسرائیل میں، اپنے ہاتھوں کو گردن سے بندے ہوئے بھی مت رکھو، یعنی بخیلی نہ کرو، اور پوری طرح سے کھول بھی نہ دو، یعنی اسراف نہ کرو. دوستی اور دشمنی کی بات ہے، کہا دوستی اور دشمنی اس میں بھی میانہ روی اختیار کرو، اس میں بھی اعتدال ہونا ضروری ہے. کسی سے دوستی کرو تو دوستی کی انتہا کو پہنچ جاؤ، یہ بھی غلط، ایک حد میں رہو، اور کسی سے دشمنی کرو تو دشمنی میں ایک انتہا کو پہنچ جاؤ، یہ بھی غلط، ایک حد میں رکھو دشمنی کو. پیارے نبی نے ترمذی کی حدیث میں کہا احبب حبیبک حونا ما عسى ان یکون بغیذک یوما ما وابغض بغیذک حونا ما عسى ان یکون حبیبک یوما ما. آپ نے کہا آج جو تمہارا دوست ہے دوستی میں ایک حد پہ رہو، آخری حد کو نہ چلے جاؤ، کیونکہ ہو سکتا ہے جو آج تمہارا دوست ہے وہ کل دشمن بن سکتا ہے. ہر راز اگر بول دو گے تو کل جب وہ تمہارا دشمن بن جائے گا تو تمہیں پچھتانا پڑے گا. اور اسی طرح سے آج جو تمہارا دشمن ہے دشمنی میں بھی آخری حد کو مت جاؤ، ایک حد میں رہو، ہو سکتا ہے کہ کل آنے والا دن یہ دشمنی ختم ہو جائے، وہ تمہارا دوست بن جائے. کل جب وہ دوست بن جائے گا تو پچھتانا پڑے گا کہ یہ میرے دوست کے ساتھ میں نے ماضی میں کیا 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 ہے. یہ چند مثالیں ہیں، چند نمونے ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ امت محمدیہ کو اللہ رب العالمین نے امت وسط بنایا، میانہ روی، افراد سے بھی پاک، تفرید سے بھی پاک، غلو سے بھی پاک، اور تساہل اور تقصیر سے بھی پاک شریعت اللہ نے امت محمدیہ کو عطا کی ہے. تو لہٰذا دین پر عمل کرتے ہوئے ہر دیندار کو اس غلو کے مزاج سے بچنے کی اشد ضرورت ہے. اس لیے کہ جیسے خطبے کے شروع میں بتایا گیا کہ دین کے نام پر جن راستوں سے شیطان بہکاتا ہے، گمراہ کرتا ہے، اس میں سے یہ غلو ایک بہت بڑا دروازہ ہے، بہت بڑا راستہ ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، امت محمدیہ کو دین پر عمل کرنے کا سچا سلیقہ اللہ ہمیں عطا کرے. اللہ ہمیں افراد سے بھی بچائے، تفرید سے بھی بچائے، غلو سے بھی بچائے، تقصیر سے بھی بچائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے قول و عمل میں واقعتاً امت وسط بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. حضرات اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. الحمدللہ آپ بھائیوں کے تعاون سے مسجد کی توسیع کا کام شروع ہو چکا ہے، اب مستقل آپ کے تعاون کی ضرورت ہے. جا بجا ہم آپ کو زحمت دیتے رہیں گے، اعلان کرتے رہیں گے. آپ آج کا چندہ توسیع مسجد کے لیے خاص کیا گیا ہے، جیسے اس سے پہلے بتایا گیا کہ آپ اگر کیاش دینا چاہتے ہیں کیاش دیجئے، یا پھر جو تعمیری آئٹمس ہیں وہ اگر دلا سکتے ہیں وہ بھی دلا دیجئے. کسی بھی قسم کا آپ کا تعاون ہو یہاں ضرورت ہے، آپ ضرور اپنا قیمتی تعاون پیش کیجئے. صدقہ جاریہ کی اس سے بہتر شکل نہیں ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.